السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ محترم خاتین و حضرات حکیم محمد ضیاء مطب ابن طبیب آپ کی صحت کے حبیب کی جانب سے آپ کی خدمت میں حاضر ہے آج کی حاضری کا مقصد ایک نیا ٹاپک لے کر آپ کے سامنے آنا ہے جیسا کہ آپ کو پتہ ہے میں اپنے چینل پہ کبھی کوئی بے عہدہ گفتگو اور بد تہذیبی والی کوئی گفتگو کرنا پسند نہیں کرتا آج کا ٹاپک ہے کامل انتشار کب اور کیسے ہوتا ہے اور یہ ٹاپک محترم خواتین و حضرات اتنا عروج پکڑ چکا ہے میں باہر دنیا کو بھی دیکھ آیا ہوں جہاں بھی گیا ہوں ہر شخص کی یہی خواہش ہے کہ جی میری مردانہ کمزوری ٹھیک ہو جائے میں ایسے الفاظ تو نہیں بولوں گا جو میرے سامعین کو ناگوار گزرے یا جو بازاری حکیم دن رات آپ کو نظر آ رہے ہیں کہ اپنے اپنے مرکز پہ وہ عجیب عجیب قسم کی بےحودہ بکواسات کے ساتھ اپنی پروڈکٹ بیچ رہے ہیں اور اتنی بےحودہ گفتگو کرتے ہیں میرے سے زیادہ آپ لوگ یوٹیوب یا فیس بک یوز کرتے ہیں آپ کو پتہ چل ہی گیا ہوگا تو میں نے یہ ارادہ کیا کئی دوستوں کی مشاورت کے ساتھ کہ اس ٹاپک پہ تفصیلی گفتگو کروں میں تو انشاءاللہ بلا تمہید میں اس سیکس کے ٹاپک پہ بات کرنا چاہوں گا جس میں میری تنقید نہیں میری تحقیق میں جاہل حکم بھی آئیں گے میں حکیموں کو پہلے رکھوں گا اور ڈاکٹروں کو تو میں اس قابل سمجھتا نہیں کہ وہ سیکس کا علاج کر سکتے ہیں سوائے چند کیمیکل کے جو اس دور حاضر میں ان کے ہاتھ لگ گئے ہیں کہ جی جائے کہ وہ کسی اور مقصد کے لیے دوا تیار کی گئی تھی اور انہوں نے اس کا یہ دوسرا فائدہ دیکھتے ہوئے مختلف نام سے مارکیٹ میں اسے اتار دیا جیسے ویاگرا چل رہی ہے اور آج کل سیالس چل رہی ہے اسی طرح کوبرا چل رہی ہے راکٹ چل رہی ہے یہ تمام دوائیاں مختلف رنگوں میں مختلف سائزوں میں مختلف پیکٹوں میں بند ہو کر بڑے بڑے ڈاکٹر جو ہیں وہ اپنے کلینکوں پہ بڑے دعوے کے ساتھ مردانہ کمزوری کا علاج کرنے کا دعویٰ کر رہے ہیں تو سب سے پہلے آپ یہ یاد رکھیں کہ قوت جو ہے جسے قوت شہوانی کہا جاتا ہے جسے قوت حیوانی کہا جاتا ہے جسے قوت مردانہ طاقت کہا جاتا ہے اس قوت کے اندر کسی ایک آزائے جسم کا فیل نہیں ہے یہ آپ ذہن میں رکھے مالک نے جتنا بھی انسان کے جسم کو بنایا ہے ایک نظام کے تحت بنایا ہے ایک سسٹم کے تحت بنایا ہے نہ کہ کوئی ایک بٹن رکھا ہے کہ یہ بٹن دبا دو گے تو شاوت آ جائے گی یہ بٹن ہو گے تو شاوت غائب ہو جائے گی ایسا نہیں ہے پھر شاوت کے لیے مالک نے ایک غذائی نظام بنایا ہے کیا کھاؤ گے کتنا کھاؤ گے کس طرح کھاؤ گے پھر اس کھانے کے بعد آگے نظام انہضام سے وہ پراسس سے گزر کر غذا خون میں بدل جاتی ہے پھر خون آگے جیسا کہ میں اپنی سابقہ ویڈیوز میں بارہا دفعہ بتا چکا ہوں کہ انسان کے چار حضوم ہیں اب وہ خون کے قوام کے اندر ہڈیوں کی غذا الگ ہے اپیتھیلیل سیل کی غذا الگ ہے کنیکٹیو ٹیشوز کی غذا الگ ہے اینیمل ٹیشوز کی غذا الگ ہے اور اس میں نروس ٹیشوز کی غذا الگ ہے اور یہ غزائیں اللہ نے مختلف اور مرکب رکھی ہیں تو اب وہ لوگ جو اپنے آپ کو مردانہ کمزوری کا مریض سمجھ کر بہت بڑے بڑے نامور اتباہ کے ہاں اور بڑے بڑے لوہا پاڑ حکیم بھی ماشاءاللہ اس پاکستان میں معروف ہو چکے ہیں جن کا نام لوہا پاڑ پڑ گیا مجھے تو سمجھ نہیں آتی اس قوم کی کہ کس کس قسم کے کارنامے ادا کر رہی ہے تو عزیزہ نے محترم آج ہم کوئی لوہا پاڑ ہو یا کوئی چھپڑ پاڑ ہو یا چھت پاڑ ہو میری کسی پہ تنقید نہیں ہے اس کا نام تھا میں نے لے لیا اور معروف یہ بات چل رہی ہے کہ جی وہ ایسی دوائی دیتا ہے کہ کام کرتی ہے آپ یاد رکھیں اسی طرح ڈاکٹر بھی آج کل یہ دعویٰ کر رہے ہیں کہ ہمارے پاس یہ سیالس آ گئی یہ کوبرا آ گئی یہ ویگرا آ گئی یہ ایسی دوائی ہے کہ ہر قسم کا مردانہ کمزوری کا مریض استعمال کر سکتا ہے میں اپنے اسی ٹاپک میں آگے جا کر اپنے سامعین کو پوری تفصیل کے ساتھ بتاؤں گا کہ یہ زہریلی گولیاں آگے چل کر چند دنوں کی لذت کے بعد انسان کو کس قدر فنا اور تباہ اور برباد کر دیتی ہے اس کا اندازہ کوئی لگا ہی نہیں سکتا تو عزیزہ نے محترم چلتے ہیں فطری عمل کی طرف انسان بن گیا انسان نے غذا کھائی خون بنا خون کے اندر عناصر تمام آگئے ہڈیوں کے دماغ کے دل کے گردوں کے, کے جگر کے نظام چلا اور اس نظام سے انسان کے بالغ ہونے تک ان غذاؤں سے انسان کے اعضاء مضبوط ہوتے ہیں اگر وہ صحت مند غذا کھاتا ہے اور صحت مند ماحول میں رہتا ہے تو اس کی صحت جو ہے نشوہ نما کر کے ارتقائی صورت اختیار کرتی ہے پھر آگے ایک انسان دوسرے انسان کو پیدا کرنے کے قابل ہو جاتا ہے یعنی نسل بقائے انسانی کے لیے اللہ پاک نے آلات تناسل کو وجود دیا اور پھر اس کا جوڑا بنایا جیسے کائنات میں ہر چیز کا اللہ نے جوڑا جوڑا بنا رکھا ہے تو انسان بھی جوڑے سے خالی نہیں ہے یہی نظام اللہ نے جانوروں میں رکھا ہے یہی نظام اللہ نے درندوں پرندوں چرندوں میں رکھا ہے یہی نظام جڑی بوٹیوں میں بھی ہے کہ ایک پودا ایک بیج سے اگتا ہے اور لاکھوں ہزاروں بیج پیدا کر دیتا ہے ایک جانور اپنے جفت ہوتا ہے پھر آگے بچے دیتے دیتے کروڑوں جانور بن جاتے ہیں ایک انسان سے پوری دنیا پوری مخلوق بن رہی ہے اور بنتی چلی آ رہی ہے یہ انسان کا نظام ہے اللہ نے بقائے نسل انسانی کو قائم کرنے کے لیے انسان کا یہ نظام بنا دیا ہے اب اس نظام کو چلانے کے لیے ایک خاص وقت ہوتا ہے ایک خاص عمر ہوتی ہے خاص صحت ہوتی ہے اور خاص غذائیں ہوتی ہیں میں یہ نہیں کہتا کہ کوئی دوا بھی مردانہ کمزوری پہ کام نہیں کرتی ہر مردانہ کمزوری کی الگ وجوہات ہوتی ہیں ان وجوہات کو پہلے ڈاکٹر یا طبیب چیک کرتا ہے اس کے بعد پھر وہ اس کے لیے نسخہ تجویز کرتا ہے اس چیز سے کوئی انکاری نہیں لیکن آئے دن اندھا دن فیرن کی طرح اپنی دوائیوں کو لا کے ٹیبل پہ رکھ کے بیچنا اور اندھا دن پارسلنگ شروع ہو جانی دنیا کے کونے کونے میں یہ کام ہو رہا ہے اور اس کام سے تقریباً چالیس پرسنٹ لوگوں کے گردے فیل ہو رہے ہیں اس میں حکیم بھی شامل ہیں اس میں ڈاکٹر سب سے زیادہ شامل ہیں کیونکہ یہ پچھلے دور کی بات آپ ذہن میں رکھے ڈاکٹروں کے پاس اس قسم کی کوئی دوائی ہوا ہی نہیں کرتی تھی جب سے ایک کیمیکل سیلڈینا فل کا ایجاد ہوا انہوں نے اس کو مختلف پاؤڈروں میں مکس کر کے اور مختلف لیبارٹیوں کے نام سے اسے چلایا جس کا وقتی کام ہے کہ آپ کے خون کی کلوٹنگ کو توڑ کر پتلا کرنا یہ تو کہتے ہیں کہ خون کو پتلا کر کے بلڈ پریشر بڑھنے نہیں دیتی میں دعویٰ کرتا ہوں سیلڈینا فل کی کوئی بھی کوالٹی بلڈ پریشر ہائی کر کے گردوں کے نفرون پہ پر پریشر بڑھا کر چند دن کی لذتیں دے کر زندگی بھر کی مایوسی دیتی ہے اور جن لوگوں کو ان گولیوں سے نقصان ہوا ہے مجھے سینکڑوں مل چکے ہیں پاکستان میں بھی اور غیر ملکوں میں بھی سینکڑوں لوگ کہ جی ہم تباہ ہو گئے اب ہمارا علاج اب اس سینڈینا فیل یا دیگر قبیل کی ادویات کے استعمال کے بعد جب بندہ مکمل نامرد اور فیل ہو جاتا ہے پھر اس کے لیے علاج ممکن نہیں تو مشکل ضرور ہو جاتا ہے یہ آپ ذہن میں رکھیں اب آتے ہیں جی آگے اب اس نظام کے اندر اللہ پاک نے مادہ منویہ کو پیدا کیا ہے اس مادہ منویہ کا ایک خاص قوام طب یونانی نے رکھا ہے اس کی خاص مقدار طب یونانی رکھی ہے اس کے ڈسچارج کرنے کے خاص خاص مواقع اور خاص خاص حجان طبیعت میں جب اٹھتے ہیں اس کے مطابق اگر اس مادہ منویہ کو خارج کیا جائے تو یہ صحت کے لیے تسکین بخش بھی ہوتی ہے آسودہ بھی کرتی ہے صحت کو اور نسل بکائے انسانی کو بھی آگے لے کر یہ مادہ چلتا ہے اب مادہ حیات تو بن گیا آگے یاد رکھیے گا کہ خون کے اندر جب کبھی بھی کوئی خرابی آ گئی خون کے اندر جس قسم کی بھی کوئی خرابی آ گئی کبھی بھی کسی مرد کا بھی مادہ تولید صحیح معنوں میں کبھی نہیں بن سکتا مادہ نہیں بن سکتا اگر مادے کے اندر بھی اثرات آئیں گے اگر مادے کے اندر ٹیشوز کی طاقت بڑھ گئی تو اس کے اندر پلاہٹ اور سرت انزال کے مریض بن جائیں گے اب یہ دیکھیں کسی کو اسابی وجہ سے بیماری ہے کسی کو کنیکٹیو ٹیشو کی کمزوری ہے کسی کو مسکولر ٹیشو کی کمزوری ہے کسی کو ہڈیوں کی اب سب کے لیے ایک دوا کیسے کام کر سکتی ہے تو عزیزہ نے محترم اب سمجھئے میرے مالک نے آلہ تناسل کے اندر چار چیزیں رکھی ہیں یاد رکھیے گا وہ لوگ جو بار بار مجھے اشرار کرتے تھے کہ یہ اس چیز کی تھوڑی وضاحت چاہیے جو دنیا میں ہو رہا ہے اس پہ تھوڑا سا آپ بولیے نمبر ایک یہ انسان کا برین ہے اب سمجھیے اب صحیح ٹاپک آپ کے سامنے لایا ہوں کچھ تمہیدی کلمات زیادہ ہو گئے مادرت خواہ برین سے جیسے ہی بندہ کوئی سیکس کی چیز پڑھتا ہے سوچتا ہے دیکھتا ہے اس کے برین پر اثر جاتا ہے دماغ پر اور دماغ اس اثر کو فوری شہوت کی طرح ایک حکم دیتا ہے اپنے پینس کی طرف خون دوڑنے کو دل کو کہ بھئی یہ چیز اچھی لگی اب مثال آگے آ جائے. ایک مرد ایک عورت کے قریب جاتا ہے اسے دل دماغ میں سوچ آتی ہے کہ عورت ہے میری ہے منکوہا ہے میری گھر والی ہے تو اس کے دماغ میں یہ چیز جب لہر دوڑتی ہے دل پہ آڈر جاتا ہے اب دل اس خون کو فوری طور پہ پینس کی طرف لے جاتا ہے جب پینس کے اندر پورے پریشر سے خون جانا شروع ہوتا ہے تو تمام وہ شریعانیں صاف اور کھلی ہونی چاہیے جن کے اندر بلڈ بھر کے پینس بالکل تناؤ میں آ جاتا ہے اکڑ جاتا ہے ان شریانوں کا جب فل پریشر کے ساتھ خون کا دباؤ بھر جاتا ہے تو اس پریشر کے شریانوں کے آگے یہ حکمہ اور ڈاکٹر جانتے ہیں کہ جیسے ہی شریانیں ختم ہوتی ہیں اروخ ختم ہوتے ہیں تو آگے وریدیں لگی ہوئی ہیں اب وریدے جو ہیں وہ بھی اس پریشر سے پھول جاتی ہیں اور یہ فطری نظام ہے کہ جب پینس پوری طرح تن جاتا ہے تو وریدیں اپنا منہ بند رکھتی ہیں اور یہ شاوت کا قائم ہونا کہلاتا ہے اس کے جسم میں اسفنجی مادہ بھی ہے اس کے جسم میں ازلاتی مادہ گوشت کے پٹھے ہیں یہ بالکل اس میں ہڈی نہیں ہے اس کا پریشر خون سے ہوا سے دماغ کے حکم سے اور وریدوں کے خون کو روکنے سے یہ تناؤ قائم رہتا ہے اور فطری طور پر بندہ یہ عمل کر پاتا ہے اب دوسری طرف آ جائیں ایک بندے کا دماغ ہی صحیح کام نہیں کر رہا اور وہ بیوی کے قریب چلا گیا ہے وہ کیسا مرید ہے یعنی اس کے دل میں خیال تو آ رہا ہے کہ بیوی میری ہے میں صحبت کر لوں میں اپنی تسکین لے لوں لیکن دماغ اس کا اعصاب کی کمزوری کی وجہ سے آرڈر ہی نہیں دے رہا اور دل اسے قبول ہی نہیں کر رہا یعنی آڈر دماغ دے نہیں رہا کہ دل کو کہے کہ وہ خون کا پریشر پینس کی طرف لے جائے تو اس مریض کو سب سے پہلے جسے آج کل حکیم بھی ڈاکٹر بھی کہتے ہیں جی اصابی کمزوری یہ وہ اصابی کمزوری ہے کہ دماغ شہوت کے لیے دل کو آڈر ہی نہیں دے پاتا یہ الگ ریزن اس کی تفصیل میں انشاءاللہ اگلی ویڈیوز میں ایک ایک الگ الگ آپ کو ویڈیو دوں گا بہت لمبا باب ہو جائے گا یاد رکھیے گا اور جو دوست نئے ہیں وہ لازمی ان کو سنیے گا اور آنے والی ویڈیو کا ضرور انتظار کیجیے گا انشاءاللہ اب کچھ ٹائم میں نے نکالا ہے آپ لوگوں کے لیے اچھا جی دماغ نے تو آرڈر دے دیا دوسرا سٹیپ دماغ نے آرڈر دے دیا اچھا دل نے آرڈر قبول بھی کر لیا دو چیزیں ہیں ایک تو ہے کہ دل اتنا کمزور ہے دل اتنا کیمیکل کھا کھا کے پھول چکا ہے پھیل چکا ہے سکڑ چکا ہے کہ وہ دماغ کے آرڈر پر عمل کرنے کے لیے تیار ہی نہیں ہے ایک تو ادھر کمزوری آ جائے گی پھر بھی شاپت نہیں آئے گی تیسری چیز دل نے آرڈر قبول کر لیا ہے بلڈ کو ادھر بھیجنا شروع کر دیا ہے پینس کی طرف اب جب بلڈ جا رہا ہے اگر بلڈ انتہائی پتلا ہوگا صاف ہوگا شفاف ہوگا اس میں ریاہ پر بھری ہوگی یاد رکھئے گا شاوت والے بلڈ میں ری کی ریاہ کی قوت حد سے زیادہ چاہیے جیسے ٹیوب میں ہوا بھر کے سختی آ جاتی ہے بائنی ہی اسی طرح دل کی شیرانوں کے ساتھ ری اندر جاتی ہے خون کے ساتھ پھر وہ تناؤں میں آتا ہے اور سائیڈ کے جو دو پٹھے ہیں وہ گوشت کے بنے ہیں وہ کھڑے ہو جاتے ہیں اسفنٹ جو ہے جسے سپاری کہتے ہیں وہ تن جاتی ہے نیچے والی شریانیں کس جاتی ہیں پریشر پورا ہو جاتا ہے اب اگر خون کے اندر گہرا پن ہے اب اگر خون کے اندر اتنی تھکنس ہے خون مبلائل کی طرح گہرا ہو چکا ہے اب جس بندے کا قوام خون ہی گہرا ہے پتلا نہیں ہے اس کے اندر عرضی مادے حد سے زیادہ ہیں اس کے اندر بہت زیادہ تھکنس آ چکی ہے جس کے دل خون کے گہرا ہونے کی وجہ سے پہلے ہی سانس چڑھتا ہے اس کے برونکائی سسٹم میں بھی رکاوٹ ہے کاربن کی تیسری چیز دماغ نے بھی آرڈر دے دیا چلا گیا دل نے بھی عمل کر لیا خون بھرنا شروع ہو گیا اب خون بھر گیا سرانے صاف ہیں سب کچھ ہے آگے اب جو اروقے شہریہ ہی ہیں یعنی باریک شرانے ہیں ان کا تناؤ آ گیا اب تناؤ کے بعد جو وریدیں ہیں ان کے وال فطرت نے بند کر دینے ہیں کہ جب تک یہ بندہ اپنا مادہ منویہ خارج نہ کر لے اس وقت تک یہ وریدیں اپنا منہ نہیں کھولتی جیسے دل کا ایک وال گندے خون کو قبول کرتا ہے دوسرا اچھے کو نکالتا ہے اب ایک وال بند ہوتا ہے تو دوسرا کھل نہیں سکتا دوسرا کھلتا ہے تو یہ بند نہیں ہو سکتا یہی نظام پینس کے اندر وریدوں کا ہے جب تک شاعت قائم رہتی ہے کبھی بھی وریدیں نہیں کھلتی اگلی بات اب اگر تیسرا وریدیں چونکہ جگر کے ماتحت کام کرتی ہیں اس خون کی رکاوٹ سے جب حد سے زیادہ پریشر بڑھتا ہے آگے وریدیں کمزور ہوتی ہیں جن لوگوں کی جن کے جگر کمزور ہوتے ہیں اب سمجھے دماغ کا کام ہے دل کا کام ہے خون کا کام ہے ری کا کام ہے اور پھر آگے وریدیں یعنی جگر کا بھی تعلق ہے جب تک وہ چیزیں پوری نہ ہوں میں دعوے سے کہتا ہوں مطلب ابن طبیب کا یہ چیلنج ہے تمام دنیا کے ڈاکٹر تمام دنیا کے حکیم جو بازاری حکیم ہیں میں بزرگوں کو کبھی کوئی بات نہیں کرتا جو بڑی تسلی اور تشفی سے بات کرتے ہیں یا بڑی تحقیق کے ساتھ دوائیاں دیتے ہیں میں ان کی کبھی بات نہیں کرتا میں نہیں کہتا کہ مردانہ کمزوری کا کوئی علاج نہیں ہے اس کی کوئی دوائی نہیں ہے اس کا کوئی تلا نہیں ہونا چاہیے سب کچھ ہونا چاہیے ہزاروں سالوں سے چلا آ رہا ہے لیکن اس کی تحقیق کیوں نہیں کی جا رہی صرف سلڈینا فل پہ رکھا گیا لوگوں کو آپ یقین جانیں اس دور میں شوگر فالج لقوا راشا مردگی چیرے مرجھا جانا غصہ چڑچڑا پن گالی گلوچ ماں باپ کی نافرمانی گھر میں لڑائیاں جھگڑے سارے اس کیمیکل کے ری ایکشن ہے ہیں جی ایک بندہ دو مہینے چار مہینے کھاتا ہے تو اس کے بعد وہ ڈاؤن ہو جاتا ہے پھر وہ وہی طاقت مانگتا ہے وہ ملتی نہیں ہے پھر گھر میں لڑائیاں جھگڑے فساد سب کچھ آگے انشاءاللہ تفصیلیں دیتا جاؤں گا اب میرے محترم سامین ناظرین آپ نے سمجھا کہ شاوت خالی پینس کے کھڑا ہونے کا نام نہیں شاوت خالی دماغ کے آٹر دینے کا نام نہیں شاوت خالی دل کے خون کو چلانے کا نام نہیں خون کا قوام جتنا پتلا ہوگا اتنی شاوت جلدی آئے گی اب آپ سمجھے ایک آپ سرنج لے لیں ایک سرنج میں آپ نے پٹرول ڈالا اور سرنج کو ایسے دبائیں اس کی شاور کتنی دور جائے گا دوسرا آپ اس میں موبائل بھر لیں پھر دبائیں تیسرا اس میں ڈیزل بھر لیں پھر دبائیں پھر آپ گریس ڈال لیں کون سی چی چیز پریشر سے آگے جائے گی آپ کا جواب ہوگا پٹرول تو جب خون کی کسافتیں کم ہوں گی خون کے اندر ری زیادہ ہوگی خون کے اندر لطافت ہوگی خون کے اندر گرمی ہوگی تب یہ عمل پورا ہوتا ہے اگر ایسا نہیں ہے چاہے وہ جوان ہے چاہے نو عمر ہے چاہے وہ چودری ہے چاہے وہ مالی ہے چاہے وہ ڈاکٹر ہے چاہے وہ حکیم ہے قطع اس کی شہاوت اس کا انتشار کامل نہیں ہو سکتا اس کے لیے طبیب یا ڈاکٹر دیکھے گا دماغی مسئلہ ہے آڈر نہیں آ رہا دل کی کمزوری ہے خون نہیں بھیج رہا خون تو جا رہا ہے لیکن خون گہرا ہے اب خون پتلا ہے پہنچ چکا ہے لیکن آگے وریدیں روک نہیں رہی ایسا ہوتا ہے نا کہ ایسے شاوت تو بڑی تیزی سے آتی ہے لیکن جیسے ہی بیوی کے قریب جاتے ہیں وہ ڈان ہو جاتے ہیں ان کا دماغ بھی ٹھیک ہے دل بھی ٹھیک ہے خون بھی ٹھیک ہے شاوت بھی آگی ڈان کی ہوئے ان کی وریدوں کے منہ کھل گئے جو وریدی پردے لگے ہوئے تھے خون کو کچھ لموں کے لیے چاند منٹوں کے لیے روکنا تھا وہ وریدے روک نہیں سکیں اس کے جگر میں سودش ہے جیسے ہی ہی ہوا ساتھ ہی پانی نکل گیا تو عزیز نے محسرم یہ ہے حقیقت اعلی تناسل اور کامل انتشار کیا ہوتا ہے ہاں ان مسائل کے اندر کسی دوست کو کسی جوان کو کسی بوڑھے کو کسی ڈاکٹر کو کسی حکیم کو اعتراض ہو کمنٹس میں کھلے دل کے ساتھ لکھے میں انشاءاللہ اس کا بھی جواب دوں گا تو عزیزان محترم یہ آج کی ویڈیو کامل انتشار کب اور کیسے ہوتا ہے اس پر میں نے آپ اباپ آپ کی خدمت میں رکھی ہے امید کروں گا کہ جائے کہ میں دنوں بعد آیا ہوں دعا کرے میں آتا رہوں تو انشاءاللہ اس ٹاپک کو میں آخری حد تک لے جاؤں گا جلک پہ بات ہوگی اطلاع پہ بات ہوگی سرط انزال پہ بات ہوگی مادے کے قوام پہ بات ہوگی جراثیموں پہ بات ہوگی پورا ایک آپ کو اس کا پینل ملے گا پورے کا پورا انشاءاللہ دعا کیجئے گا میرے لیے اللہ پاک سے دعا ہے کہ میرے انہی الفاظوں کے ساتھ اگر کسی دوست کو حکیم کو ڈاکٹر کو برے لگے تو میرے بھائی میں نے ایک قانون بیان کیا ہے اگر آپ مجھ سے بہتر جانتے ہیں تو مجھے جواب دے دیں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ